اسیران اہل بیت کوفہ میں صبح ہوئی تو فوج یزید نے اہل بیت مصطفیٰ کو پابند سلاسل کر لیا. عابد بیمار کو باوجود ان کی نکاہت و کمزوری اور شدت کے بخار کی زنجیریں پہنا دی گئیں. اسیران آل رسول جب شہیدوں کی لاشوں کے قریب سے گزرے تو فریاد و فغان اور آہ و بکا کا وہ شور ہوا کہ زمین و آسمان لرز کر رہ گئے. حضرت زینب سلام اللہ علیہ نے مدینہ منورہ کی طرف رخ کر کے اس طرح فریاد کی کہ سننے والوں کے سینے چاک ہو گئے. آپ اپنے نانا جان کو یوں صدا پر صدا دے رہی تھی، وا محمدہ یا رسول اللہ، یا رسول اللہ اپنے حسین کو دیکھیں، اس کا کیا حال ہو گیا ہے؟ نانا جان آپ کی پشت کا سوال ریگستان میں کٹا پھٹا پڑا ہے، تیرا حسین خاک و خون لتھرا پڑا ہے. آہ یا رسول اللہ، سلام ہو یا محمد صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھیں آپ کے حسین کا سارا بدن ٹکڑے ٹکڑے ہو چکا ہے، آپ کی بیٹیاں قیدی بن چکی ہیں، ہوا ان پر مٹی پھینک رہی ہے. شمرون عمر و سعد وغیرہ نے چند لوگوں کو اسیروں کے قافلے کے ساتھ روانہ کر دیا. خولی ملعون امام عالی مقام علیہ السلام کا سر اقدس نیزے پر چڑھا کر قافلے کے آگے آگے جا رہا ہے. کملی والے دی سب آل کربل دے وچ لکھیاں ازلی تحریراں دے کم آ گئیں، مٹی کربل دی خاک شفا بن گئی، جد تو روشن ضمیراں دے کم آ گئیں. شام بلے سی ٹریا جدو قافلہ، اگے اگے سی سید دا سر جا رہا، اپنے پروار قیدی نے ویندا رہا، او دی راکھی اسیراں دے کم آ گئی.